أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تیرے ٹکڑا پہ پلیں غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا اور تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی خیر پاوے یا نہ پاوے کوئی خیر پاوے یا نہ پاوے روزی کٹ دی نہیں اے فقیر دیے مینو کسے دا قادری ڈر کا دا
ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਤੇ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਦਹਾ ਖਾਂ ਹਰ ਜ਼ਬਾਨ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰੀ ਮਦਹਾ ਖਾਂ ਹਰ ਜ਼ਬਾਨ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮੋ ਮਨ ਕੀ ਜਾਂ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮੋ ਮਨ ਕੀ ਜਾਂ ਇਹ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇ ਪਨਾਹੇ ਗਰੀਬਾਂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਪਨਾਹੇ ਗਰੀਬਾਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਦਰ ਹੈ ਦਾਰੁਲ ਅਮਾ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰਾ ਦਰ ਹੈ ਦਾਰੁਲ ਅਮਾ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮੋ ਮਨ ਕੀ ਜਾਂ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਔਰ ਤੇਰੇ ਜਦ ਅਮਜਦ ਤੇਰੇ ਜਦ ਅਮਜਦ ਹੈ ਨੂਰੇ ਇਲਾਹੀ ਹੈ ਨੂਰੀ ਤੇਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਨੂਰੀ ਤੇਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮੋ ਮਨ ਕੀ ਜਾਂ ਏ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਔਰ ਜਿਸੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੋ ਖਿਜ਼ਰ ਸੇ ਪੁੱਛ ਦੇਖੇ ਜਿਸੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੋ ਖਿਜ਼ਰ ਸੇ ਪੁੱਛ ਦੇਖੇ ਤੇਰੀ ਮਜਲਸੋਂ ਕਾ ਸਮਾਂ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰੀ ਮਜਲਸੋਂ ਕਾ ਸਮਾਂ ਏ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਔਰ ਜ਼ਰਾ ਸਿਦਕੇ ਦਿਲ ਸੇ ਪੁਕਾਰੋ ਤੁਨ ਕੋ ਅਭੀ ਜਲਵਾਗਰ ਹੋ ਯਹਾਂ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਅਭੀ ਜਲਵਾਗਰ ਹੋ ਯਹਾਂ ਏ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਔਰ ਤੇਰੀ ਮਜਲਸੇ ਵਾਲ ਮੇਂ ਆਤੇ ਹੈ ਅਕਸਰ ਅਰਬ ਸੇ ਸ਼ਾਹੇ ਮੁਰਸਲਾਂ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਅਰਬ ਸੇ ਸ਼ਾਹੇ ਮੁਰਸਲਾਂ ਏ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਔਰ ਜਮੀਲ ਅਬੋ ਸਾਕਿਤ ਮਕਾਮੇ ਅਦਬ ਹੈ ਜਮੀਲ ਅਬੋ ਸਾਕਿਤ ਮਕਾਮੇ ਅਦਬ ਹੈ ਕਹਾਂ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਔਰ ਕਹਾਂ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਕਹਾਂ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ
اور کہاں غوث اعظم ہے تیری مدح خان، ہر زبان غوث اعظم تیرا نام مو من کی جان غوث اعظم، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا، آقا کون کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا، اور تیر ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں کھائے کہاں، چھوڑ کے صدقہ تیرا، بابا جی بلند پڑھ لیجیے صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، ربا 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 میرے سونے ربا، ربا میرے سونے ربا، کہ سب دی تو بگڑی بنا دے سونے ربا، سب دی تو بگڑی بنا دے سونے ربا، سب دے تو دکھڑے مٹا دے سونے ربا، ربا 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 ربا، سب دے تو دکھڑے مٹا دے سونے ربا، تے واسطہ اس ہستی دا پان لگا جدے صدقے ساری بیماریاں دور ہو جاندی نے، کہ واسطہ زین العابدین دی بیماری دا، واسطہ زین العابدین دی بیماری دا، واسطہ زین العابدین دی بیماری دا، جگ تو بیماری مٹا دے سونے ربا، جگ تو ہاں ہاں جگ تو بیماری مکا دے سونے ربا، سب دی تو بگڑی بنا دے سونے ربا، ہور میں تیرے کولو کچھ نہیں چوندا ہاں، اور میں تیرے کولو کچھ نہیں چوندا ہاں، اور میں تیرے کولو کچھ نہیں چوندا ہاں، آقا دا دربار وکھا دے سونے ربا، آقا دا دربار وکھا دے سونے ربا،
سب دی تو بگڑی بنا دے سونے ربا کے سرکار غوثِ اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوثِ اعظم نظر کرم خدا را میرا غالی کا صبر دو میرا غالی کا صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوثِ اعظم نظر کرم خدا را مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ میری لاج رکھ لو میرا میری لاج رکھ لو میرا میں فقیر گو تمہارا کہ جولی کو میری بر دو جولی کو میری بر دو ورنہ کہے کی دنیا غوثِ ورا کا منگتا خیر ورا کا منگتا پھرتا مارا مارا کہ میرا بنے دولا شادی رچی ہوئی ہے میرا بنے دولا شادی رچی ہوئی ہے سب اولیاء براتی سب اولیاء براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوثِ اعظم نظر کرم خدا را وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے آقا میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے بدوں پر بھی برسا دے
برسانے والے مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے میری چشم عالم سے چھپ جانے والے میری چشم عالم سے چھپ جانے والے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے او جانے والے ارے سر کا موقع ہے او جانے والے تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے ہیں منکر جب کھانے گرانے والے ہیں منکر جب کھانے گرانے والے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے رضا نفس دشمن ہے دم نیانا رضا نفس دشمن ہے دم نیانا کہاں تم نے دیکھے ہیں چندران والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے مولیکا یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا حسینین کے نانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلوانا حسینین کے نانا اے حسینین کے نانا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے اے
حسنین کے نانا آپ کے در کا ہوں میں بھکاری آپ میرے داتا حسنین کے نانا حسنین کے نانا سارے رشتوں ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا سارے رشتوں ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا آپ تو حسنین کے نانا حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا حسنین کے نانا حسنین کے نانا رخ سے پردہ اب اپنے ہٹا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے جمی ہے جالیوں پر نگاہیں جمی ہے اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو غوث العظم اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے فاصلوں کو خدا مٹا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے غوث العظم ہو غوث الورا ہو نور ہو نور صلی اللہ ہو کیا بیان آپ کا مرتبہ ہو دستگیر اور مشکل کشا ہو آج دیدار اپنا کرا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے جمی ہے جالیوں پر نگاہیں جمی ہے سن رہے وہ فریاد میری خاک ہوگی نہ برباد میری میں کہیں بھی مروں شاہ جیلا روح پہنچے گی بغداد میری مجھ کو پرواز کے پر لگا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو جالیوں پر نگاہیں
میں جمی ہے، وجد میں آئے گا سارا عالم، وجد میں آئے گا سارا عالم، جب پکارے گے یا غوثِ اعظم وہ نکل آئیں گے جالیوں سے اور قدموں میں گر جائیں گے ہم، پھر کہیں گے کہ بگڑی بنا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے، فاصلوں کو خدا را مٹا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سب ذرا شوق سے پڑھیں، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوثِ اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوثِ اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوثِ اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوثِ اعظم کا، مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا، جو اپنے کو کہے میرا مریدوں میں وہ شامل ہے، جو اپنے کو کہے میرا مریدوں میں وہ شامل ہے، یہ فرمایا ہوا ہے میرے آقا غوثِ اعظم کا، یہ فرمایا ہوا ہے میرے آقا غوثِ اعظم کا، عزیزوں کر چکو تیار جب میں
عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دینا کفن پر نام لیوا غوث اعظم کا تو لکھ دینا کفن پر نام لیوا غوث اعظم کا فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے فرشتوں روکتے کیوں ہو جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا جمیل قادری سو جان سے قربان ہو مرشد پر جمیل قادری سو جان سے قربان ہو مرشد پر بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا یہ تھے جناب شمس الحق صاحب جو منقبت حضور غوث پاک پیش فرما رہے تھے اور اب عرب تشریف لاتے ہیں جناب مولانا محمد عثمان رضوی صاحب شیخ پورہ سے آپ تشریف لائیں اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کریں آپ کی آمد سے قبل زوردار نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ فیض رضا فیضان حضور محدث اعظم پاکستان جناب محمد عثمان رضوی صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی سورج اللہ
پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاند اندھ نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھ نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی تجھے سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ. یہ مولانا معین رضا صاحب. زندہ باد صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے. میرے تشریف لاتے ہیں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے محمد یونس صاحب.
صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یادیں مصطفیٰ کو دل سے بہلایا نہیں کرتے. زبان پر شکوائے رنج و علم لایا نہیں کرتے. یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے. یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے. ارے نادان دامن کو پھیلایا نہیں کرتے. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ہیں ایسے جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجایا نہیں کرتے. جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجایا نہیں کرتے. یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا. یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. ارے او نا سمجھ قربان ہو جا ان کے روضے پر. یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے. یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے. رسول اللہ خود اپنی بزم تشریف لے آتے ہیں مگر دل کے اندھوں کو نظر آیا نہیں کرتے. جو دامن رحمت سے وابستہ ہیں اے حامد کسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا نہیں کرتے. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. اب تشریف لاتے ہیں گلہ عقیدت پیش کرنے کے لیے محمد فیضان صاحب. آپ کی آمد سے قبل زوردار نعرہ لگائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق,
نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فیضان رضا، فیضان حضور محدث اعظم پاکستان۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ نعمتیں بانٹتا جی سمت و ذیشان گیا، سمت و ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، نعمتیں بانٹتا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں میں قربان گیا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں میں قربان گیا، نعمتیں بانٹتا جی سمت و ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، نعمتیں بانٹتا آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگن سے آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگن سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، نعمتیں بانٹتا۔ اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی، اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی، نجد و کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا، منکر و کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا، نعمتیں بانٹتا۔ لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف
سم تو وزی شان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم بان گیا نعمت بانٹتا